अस्सलामु अलैका या अबा अब्दिल्लाह, अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्निल हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन ला सय्यमा अबुल फज़्ल अब्बास। अस्सलामु अलैकुम शुहदा अल करबला व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। फुतरुस आप सबको करबला में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से तवस्सुल की दावत देता है। इराकी टाइम रात 9 बजे से 9:45 तक, पाकिस्तानी टाइम रात 11 बजे से लेकर 11:45 तक और इंडियन टाइम रात 11:30 से 12:15 तक 45 मिनट दौरानिए का प्रोग्राम आप सबको अहले बैत अलैहिस्सलाम से मुतवस्सिल करता है और मौला की बारगाह के अंदर आपके नजराने, आपकी दुआएं और आपके तवस्सुलात को पेश करता है। ये तवस्सुल इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से किए जाते हैं। मौला से हमारा तवस्सुल हर रोज़ है, हर वक्त है और बाकी रहना चाहिए। अल्लाह ताला ने तवस्सुल का हम जाना, इसी वजह से तवस्सुल के लिए फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू वब्तगू इलैहिल वसीला। ए ईमान वालो, अल्लाह तक वसीला तलाश करो। लिहाजा वसीले तक पहुंचना है तो हमें वसीले से मरबूत रहना होगा। इसी मकसद की खातिर हम मौला से मुतवस्सिल रहते हैं। तवस्सुल के लहज़ात मौला की बारगाह के अंदर बहुत कराम आया है हमारे नज़दीक। इसीलिए हम मौला से मुतवस्सिल रहते हैं। घड़ियां रब्त की, इर्तिबात की, अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हैं भाई? करम मौला का एहसान। करबला में आपकी आवाज़ मौजूद है। करबला की तरफ रुक कर झुक के मौला को सलाम पेश कीजिए। अस्सलाम वालेकुम हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन। प्लीज़ हमारी हज पूरी करें, प्लीज़ प्लीज़ मेरी हर मुराद पूरी करें। मुझे सेहत दें, मेरी सेहत ठीक नहीं है, प्लीज़ मेरी दुआ सुने, मेरी मदद करें प्लीज़। आपके अलावा कोई भी नहीं है, प्लीज़ मेरी मदद करें। मुझे सेहत दें, मुझे तंदुरुस्ती दें, मेरी सेहत नहीं ठीक हो रही है, प्लीज़ प्लीज़ मेरी सेहत के दुआ कि मैं ठीक हो जाऊँ बस। और मेरे हार्ट का जो मसला आ रहा है वो भी ठीक हो जाए मौला, प्लीज मेरे दिल को ठीक कर दो मौला, ताकि मैं करबला इस साल आ सकूं, अपनी ज़ियारत करूं। मेरा ख्वाब है, करबला ख्वाब है मेरा, वो मेरा पूरा कर दे मौला। मौला प्लीज मेरा ख्वाब पूरा कर दे। मौला आपकी दुआएं कबूल फरमाए, सदा आबाद रहें और हमेशा अहले बैत अलैहिस्सलाम से मरबूत रहें। और मौला आपको हार्ट की जो ये तकलीफ आ रही है इसमें शिफा याबी अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। करबला में आपकी आवाज़ मौजूद है जी, मौला को सलाम पेश कीजिए। बारगाह में सलाम पेश करूंगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद।
بسم اللہ الرحمن الرحیم. علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین. سب سے پہلی دعا ہے کہ امام زمان علیہ السلام کا ظہور جلد از جلد فرمائے. تمام مومن و مومنات جو کربلا گئے نہیں وہ جا چکے ہیں، مولا سب کو اذن زیارت نصیب فرمائے. مولا تمام مومنین و مومنات کی تمام مشکلات کا سکتا ہے مولا حسین علیہ السلام حل فرمائے. اور دعا ہے کہ مولا امام صاحب سجاد علیہ السلام کے صدقے مجھے شفاء کاملہ عطا فرمائے، اولاد کی نعمت سے نوازے. میرے تمام گھر کے افراد مشکلات میں ہیں جو ان کی مناجات ہے مولا انہیں قبول فرمائے. اور کربلا چینل والوں کے لیے جو ہماری آواز کربلا تک پہنچا رہے مولا ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائے. صدا آباد رہیں، ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام سے مربوط رہیں. امام حسین علیہ السلام ٹی وی بھی آپ کے لیے دعا گو ہے. صدا آباد رہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کربلا مولا میں آپ کی آواز موجود ہے، مولا کو سلام اور عرض عقیدت پیش کیجیے. بسم اللہ. جی السلام علیکم یا ابا عبد الحسین، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم یا ابن امیر المومنین و ابن سید الوسیین، السلام علیکم یا ابن فاطمہ سیدۃ النساء العالمین. مولا ہماری تمام دعائیں قبول کیجیے. ہم بہت گناہ گار ہیں، گستاخ ہیں، ہمارے گناہوں کو معاف کیجیے. السلام علیکم یا ابو فضل العباس. مولا ہمیں اپنی اذن زیارت نصیب کیجیے. میرے ایک بہت ہی عزیز ہے بھائی ہیں سید کاظم رضا، ان کے لیے دعا کر دیجیے کہ اللہ پاک انہیں اولاد نورینہ عطا کرے اور ہماری تمام غلطیاں گستاخیاں جو ہیں ان کو مولا معاف فرما دیں. ہم بہت گناہ گار ہیں، بہت دعا کر دیجیے گا. مولا آپ کو سلامت رکھیں. صدا آباد رہیں، ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام سے مربوط رہیں. خداوند متعال آپ کی حاجات شرعیہ برابر فرمائے. صدا آباد رہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کربلا مولا میں آپ کی آواز موجود ہے، مولا کو سلام اور عرض عقیدت پیش کیجیے. السلام علیکم یا ابا عبداللہ الحسین، السلام علیکم یا ابا عبداللہ الحسین ابن رسول اللہ، السلام علیکم یا مظلوم کربلا، السلام علیکم یا قتیل الابرار. میرے مولا میرے آقا سلام سلام ہو آپ پر کہ جس کے گنبد کی فضاؤں میں دعائیں قبول ہوتی ہیں. میرے مولا ہمیں جلد از جلد دوبارہ زیارت نصیب کرے. میرے آقا میری والدہ عطا فرمائے کہ میرے مولا کوئی بھی خالی نہیں جاتا. میرے مولا حر جیسا انسان آئے تو علیہ السلام بن جاتا ہے. اے میرے مولا ہمارے مقدر کو جگا دیجیے. اے میرے وقت کو کھول دیجیے. اے میرے آقا حسین علیہ السلام ہمیں دوبارہ اذن زیارت نصیب فرمائے کہ ہم اپنے آبا و اجداد کے ساتھ سب کے ساتھ آئیں. الہی آمین. مولا آپ کی دعائیں قبول فرمائیں. صدا آباد رہیں، ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام سے مربوط رہیں. اہل بیت علیہ السلام کے سائے تلے رہیں اور اہل بیت علیہ السلام ہمیشہ آپ پر یہ اپنی مودت اور یہ معرفت جاری و ساری رکھیں. معرفت کی گھڑیاں، یہ توسل. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کربلا میں آپ کی آواز موجود ہے، مولا کو سلام اور عرض عقیدت پیش کیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم یا ابا عبداللہ الحسین، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم یا ابن امیر المومنین و ابن سید الوسین، السلام علیکم یا ابن فاطمہ الزہرا سید النساء العالمین، السلام علیکم یا ابو الفضل عباس یا ابن امیر المومنین، السلام علیکم صاحب العصر و زمان، الامان الامان الامان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا حضرت امام حسین علیہ السلام، یا حضرت غازی عباس علمدار علیہ السلام، مولا آپ پہ میرا لاکھوں کروڑوں درود و سلام. یا حضرت غازی عباس علمدار علیہ السلام، مولا آپ کو واسطہ دیتی ہوں رشیدہ سکینہ سلام اللہ علیہ، حضرت شہزادی زینب سلام اللہ علیہ کا، مولا ان کے صدقے میں تمام پریشانیوں کو دور فرما. میری حمدت
معافی کر دے. یا غازی عباس کی سال 40 میں مجھے کربلا بلا لے مولا. مولا آپ کربلا میں آنے والوں کی لسٹ بنا رہے ہیں. یا مولا عباس مولا حسین کے صدقے میں میرا نام ضرور لکھیے گا. مولا عباس آپ جانتے ہیں میں عربی کتنا تڑپ رہی. مولا میری اس لسٹ میں میرا نام ضرور دیجیے گا. مولا مولا آپ پہ میرا لاکھوں کروڑوں درود و سلام. مولا میرے والدین کی مغفرت فرمائے, میرے عسکری بھائی نسیم بھائی کی مغفرت فرمائے, میرے تمام گھر والوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھیے گا. مولا ہم پہ کرم فرمائے. یا غازی عباس ہم پہ کرم فرمائے. مولا سدا آباد رہیں, ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام سے متصل رہیں. خداوند متعال آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے. ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام سے وابستہ رہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کربلا مولا میں آپ کی آواز موجود ہے. کربلا کی طرف رخ کر کے مولا کی بارگاہ میں سلام اور عرض ادب پیش کیجیے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکہ یا ابا عبداللہ الحسین. السلام علیکہ یا ابن رسول اللہ. السلام علیکہ یا ابن امیر المومنین و ابن سید الوصیین. السلام علیکہ یا ابن فاطمۃ الزہراء سیدۃ النساء العالمین. السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین. السلام علیکہ یا ابو الفضل العباس. السلام علیکہ یا سقائے معصومہ. مولا ہمیں اذن زیارت عطا کرے. مولا آپ کی زیارت کے لیے ترس رہے ہیں. مولا پھر دوبارہ سے اذن زیارت عطا کرے. مولا دعا کر دیجیے پلیز. سدا سلامت رہیں, ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام سے مربوط رہیں. خداوند متعال آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے. اہل بیت علیہ السلام کے سائے تلے رہیں اور ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام سے ہی مربوط رہیں. خداوند متعال آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے. توسل کی گھڑیاں اہل بیت علیہ السلام سے مربوط کرتی ہیں ہمیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کربلا مولا میں آپ کی آواز موجود ہے. مولا کو سلام اور عرض ادب پیش کیجیے. بسم اللہ. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وجل فرجہم. السلام علیکم یا رسول اللہ. السلام علیکم امیر المؤمنین و سید الوصیین. السلام علیکم یا فاطمۃ الزہراء سیدۃ النساء العالمین. السلام علیکم یا خدیجۃ الکبریٰ. السلام علیکم یا حسن مجتبیٰ. السلام علیکم یا ابا عبداللہ الحسین والی الارواح التي حلت بفنائک. علیکم منی جمیع سلام اللہ ابدا ما بقیت وبقی اللیل والنہار ولا جل آخر العہد منی لزیارتکم. السلام علی الحسین وعلی آل ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین وعلی عقیق الحسین وعلی اختک الحسین وعلی ام البنین قصۃ المعصومین ذریۃ الحسین جمیع رحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم یا لفظ صالح اللہ والرسول والامیر المؤمنین والحسن والحسین. السلام علیکم ابو الفضل العباس ابن امیر المؤمنین. السلام علیکم ابن سبیل الوسین. السلام علیکم یا باب الحوائج. السلام علیکم یا سقائے سکینہ یا کاشف الکرب عن وجہ الحسین علیہ السلام. اکشف کرب بحق الحسین علیہ السلام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم یا صاحب العصر والزمان. الامان من فتنة الزمان. السلام علیکم یا خلیفۃ الرحمن. السلام علیکم امام علم وجہ اجل اللہ فرجہ وصح اللہ مخرجہ نورہ. السلام علیکم اہل بیت النبوہ معدن الرسالہ جمیع رحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہ ولا تعالی. سدا سلامت رہیں, ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام سے مربوط رہیں. خداوند متعال آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے اور ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام سے ہی متوسل رہیں. خداوند متعال کسی کم ظرف کا آپ کو محتاج نہ ہونے دے اور اہل بیت علیہ السلام سے آپ کی وابستگی ہمیشہ قائم و دائم رہے. مولا سے ربط رکھنے کے بعد ہم کسی کے محتاج نہیں رہتے. مولا کی چاہت ہماری روح و ایمان ہے, ہماری جان ہے, ہماری شان ہے.
दुआ है खालिक कायनात आप सबको हमेशा अहले बैत अलैहिस्सलाम से वाबस्ता रखे और ये अहले बैत अलैहिस्सलाम से आपकी वाबस्तगी दुनिया और आखिरत में जारी रहे। काफ़ी सारी ऐसी वाबस्तगियाँ हैं जो फ़कत एक महदूद मुद्दत के लिए होती हैं। अगर हम शुमार कर सकें तो दुनिया की हद तक होती हैं। जब ये वाबस्तगियाँ फ़कत दुनिया तक रह जाएं तो इनका ताल्लुक़ हयात बादत मबाद से नहीं हो सकता। हमारी वाबस्तगी अहले बैत अलैहिस्सलाम से दामन चोली का साथ है। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। करबला मौला में आपकी आवाज़ मौजूद है। मौला को सलाम और अर्ज़ अक़ीदत पेश कीजिए। अस्सलाम अलैका या अबा अब्दुल हुसैन, अस्सलाम अलैका या इब्न रसूलिल्लाह है, अस्सलाम अलैका या इब्न अमीरिल मोमिनीन, अस्सलाम अलैका या अबुल फज़्ल अब्बास अलैहिस्सलाम, अस्सलाम अलैका या साहिबल असर व ज़मान, अल अमान अल अमान अल अमान, अस्सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अस्सलाम अलैकुम व अला इब्न हुसैन व अला औलादिल व अला साहिबिल रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरे मौला, मेरे आका हुसैन, मौला हम आपकी बारगाह में अपना सलाम पेश, मौला हमारा सलाम कबूल कीजिए। मौला हमारी जितनी भी परेशानियां हैं मौला उन सबको मौला दूर कर दीजिए। मौला मेरी वालदा को सेहत और तंदुरुस्ती दे, मेरे शोहर को लंबी जिंदगी दे और उनकी जितनी भी परेशानियां हैं मौला उनको दूर कर दे। मौला मेरी बहन के नेक नसीब कर दे। मौला मेरे वालिद के दर्जात बुलंद फरमा, उनकी मग़फ़िरत फरमा, उनको अपने कदमों में मौला सजा दे और मौला हमें जल्द से जल्द करबला आने की तौफीक दे और मौला इमाम ज़माना का ज़हूर मौला जल्द से जल्द हो जाए। अल्लाहुम्मा अजले वली के कल फरज, अल्लाहुम्मा अजले वली के कल फरज, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व सदा सलामत रहे, हमेशा अहले बैत अलैहिस्सलाम से मरबूत रहें, अहले बैत अलैहिस्सलाम के साए तले रहें। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। करबला मौला में आपकी आवाज़ मौजूद है। करबला की तरफ रुख करके मौला को सलाम पेश कीजिए। जी आपकी आवाज़ नहीं आ रही, चेहरा करीब करके बोलिए। के मौला उन्हें सारे औलादत फरमाए और मौला सैन सकीना मासूमा सदका हर किसी को बेटी जैसी नवाजे। इलाही आमीन। सदा सलामत रहें, हमेशा अहले बैत अलैहिस्सलाम से मुतवस्सिल रहें। खुदावंद मुताला आपकी तौफीकात खैर में इजाफा फरमाए और अहले बैत अलैहिस्सलाम के साए तले रहें। तवस्सुल अहले बैत अलैहिस्सलाम का हमेशा आपके साथ शामिल हाल रहे, हमेशा अहले बैत अलैहिस्सलाम से वाबस्ता रहे। कभी ये साथ जिंदगी के साथ ख़त्म हो जाता है, कभी हमराही और वाबस्तगी मौत के बाद भी जारी रहती है। हमें अहले बैत अलैहिस्सलाम से ऐसी वाबस्तगी चाहिए जो दुनिया में भी साथ रहे, आखिरत में भी हमारे साथ हो। इस दुनिया में भी हमें उनसे वाबस्ता रहना है और आखिरत में भी उनसे वाबस्ता रहना है। इसीलिए हम दुआ मांगते हैं, ऐ अल्लाह हमें अहले बैत अलैहिस्सलाम की विलायत पर, उनकी मवद्दत पर, उनकी मोहब्बत पर इस दुनिया में भी साबित कदम रख। उनकी विलायत मरते दम भी हमारे लिए साबित रहे और मरने के बाद भी हम अहले बैत अलैहिस्सलाम से ही वाबस्ता रहें और ये हमारी वाबस्तगी दायमी हो, हमेशा की हो, हमेशा रहे।
اور اہل بیت علیہ السلام سے ہم ہمیشہ وابستہ رہیں۔ پاکیزگی روح۔ السلام علیکم۔ آپ کی آواز۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کربلائی محلہ میں آپ کی آواز موجود ہے، مولا کو سلام اور عرض عقیدت پیش کیجیے۔ بسم اللہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا اللہ یا رحمان یا رحیم، اپنے حبیب کے صدقے، امام حسین علیہ السلام کی زیارت کے صدقے میری امی کو لمبی زندگی اور صحت دے۔ اس دنیا میں جتنے لوگ بیمار ہیں سب کو شفائے کلی عطا فرما۔ یا اللہ بیمار کربلا کا صدقہ جتنے بھی لوگ اس وقت ظلم و ستم کا شکار ہیں ان کو اس اپنی مصیبتوں سے نجات دلا۔ یا اللہ یا رحمان یا رحیم، میری بہنیں اور میرے گھر والے جتنے بھی ہیں ان سب کو اندرونی سکون عطا فرما۔ میرے جتنے بھی عزیز ہیں جتنے بھی قریبی ہیں یا اللہ ان کو خوش رکھ، سدا سلامت رہے، ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام سے مربوط رہیں۔ خداوند متعال آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے اور ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام سے وابستہ رہیں۔ السلام علیکم۔ بسم اللہ، وعلیکم السلام۔ کربلائی محلہ میں آپ کی آواز موجود ہے، مولا کو جھک کر سلام اور عرض عقیدت پیش کیجیے۔ بسم اللہ، اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علی الحسین ولا علی ابن الحسین ولا اولاد الحسین ولا اصحاب الحسین، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہم۔ دعائے پروردگار دو عالم سے مولا حسین اور سرکار باوفا کے صدقے میں مالک میرے وقت امام کے ظہور میں تاجر فرمائے، مالک میرے والد نیاز کی مولائی کے درجات بلند فرمائے، ان کی روح کو تسکین اور سکون عنایت فرمائے۔ مولا میری والدہ کو صحت و سلامتی والی زندگی عنایت فرمائے۔ مولا میرے بھائی کے رزق مال ایمان اور صحت میں برکت دے، اور مولا مجھ حقیر کے تمام گناہوں کو معاف کر دے۔ جلد از جلد کربلا جانے کی ہمیں توفیق حاصل ہو، اور مولا آپ کو اس نے کام کاج عظیم عنایت فرمائے، دنیا اور آخرت دونوں میں کامیابی اور کامرانیوں سے نوازے۔ اللہم عجل ولی الفرج۔ اللہم عجل ولی الفرج۔ سدا سلامت رہیں، ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام سے مربوط رہیں۔ خداوند متعال آپ کو کسی کا بھی محتاج نہ ہونے دیں، فقط محتاجی آپ کی صاحب ایمان اور اہل تقوی کی ہو۔ وسیلہ ہم ہر کام میں تلاش کرتے ہیں، اور وسیلے کے بغیر کچھ بھی نہیں ہو سکتا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کربلائی محلہ میں آپ کی آواز موجود ہے، کربلا کی طرف رخ کر کے جھک کے مولا کو سلام پیش کیجیے۔ السلام علیکم۔ لبیک یا حسین یا ابن کی آل، مجھے اپنے در کی حاضری نصیب فرمائے۔ مولا مجھے سمجھ نہیں آتی میں کیا مانگوں، میرے دل میں اتنی لگن اور راگ ہوتی ہے، میں دل کرتا ہے مور کے آج میرا ایسا وسیلہ بنا دے، بس مجھے نام سنتے ہی رونا آتا ہے۔ اللہ پانچ تن پاک کے صدقے ہماری بخشش کرنا۔ الہی اللہ آپ کو سلامت رکھے۔ آمین۔ اللہ میرے بھائیوں کے لیے بھی کوئی وسیلے بنا دے، میرے بھائی کا روزگار مل جائے ان بھائیوں کے صدقے، مولا حسن حسین، اللہ ان شہزادوں کے صدقے، بادشاہوں کے صدقے ہماری بھی سنوائی ہو۔ سدا سلامت رہیں، ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام سے وابستہ رہیں، اور ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام کے سائے تلے رہیں۔ خداوند متعال آپ کو کسی کا محتاج نہ ہونے دیں۔ آپ کے بھائیوں کے لیے جو آپ نے دعا کی، خداوند متعال وہ آپ کی طرف سے قبول فرمائے، اور آپ کے بھائیوں پر بھی یہ رحمت رزق نازل ہو اور وہ کسی کے محتاج نہ ہو۔
अस्सलामु अलैकुम। करबला मोहल्ला में आपकी आवाज़ मौजूद है। तवस्सुल की कड़ियाँ मौला से वाबस्तगी के साथ, याद के साथ, एहसास के साथ। अपनी दुआएं लिखते हैं। तफज़ुल हुसैन साहब ने लिखकर भेजा, इल्तमास दुआए सेहत और आपको सेहत कामिल अता फरमाए, हमेशा अहले बैत अलैहिस्सलाम से मरबूत रहें। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलामु अलैकुम। मौला से ही तो वसूल करना चाहिए, मौला से ही मांगना चाहिए। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। करबला मौला में आपकी आवाज़ मौजूद है। मौला की बारगाह की तरफ रुख कीजिए, करबला की तरफ रुख करके झुक के सलाम पेश कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्न हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन। अस्सलामु अलैका या मौला या अबा अब्दुल्लाह। अस्सलामु अलैका या इब्न रसूलिल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मौला आप लाखों करोड़ों दरूद और सलाम हो। मौला हमारी दुनिया आखिरत अच्छी कर दीजिए। या इमाम आपके नूरानी वजूद पे सलाम। मेरी जान कुर्बान, मेरे माँ बाप, मेरे बहन भाई, अहलोयाल, हम सब की जाने कुर्बान हो जाए। मौला हुसैन परवरदिगार मेरे वक्त इमाम ज़माना का जल्द से जल्द ज़हूर, उनकी सदा पे लब्बैक कह सके। मौला हुसैन आपके कातिलों पर क़यामत तक लानत करती रहूँगी। मौला परवरदिगार आलम से दुआ है कि जन्नतुल बकी तामीर हो और हम वहाँ जाके कुरान पाक पढ़ें। अल्लाह मेरी दुआ को मुस्तजाब करना। मौला हुसैन की हम सबको शिफाअत नसीब हो। मौला हुसैन की मार्फत की से ज़ियारत नसीब हो। परवरदिगार आलम इमाम हुसैन के परचम के साए तले हों दुनिया आखिरत में। या अल्लाह कब्र में, आखिरत में, हिसाब किताब में, हर जगह इमाम हुसैन हमारी शिफात कराइएगा। या अल्लाह हमारी दुनिया और आखिरत नूरानी कर दे। इमाम हुसैन का वजूद इतना मुनव्वर है, इतना नूरानी है कि आज तक पूरी दुनिया को मौला हुसैन फेज दे रहे हैं। मौला उनकी वो हिदायत है, इन्नल हुसैन मिसबाहुल हुदा व सकीनतुन निजात। परवरदिगार आलम मेरे मौला हुसैन हिदायत करते हैं। या अल्लाह इमाम हुसैन के सदक़े से हमारी दुनिया हमारी हिदायत फरमा, हमारी रहनुमाई फरमा, हमारे वजूद को मुनव्वर कर दे, पाकीज़ा कर दे। मेरे भाई आमिर रज़ा, इमरान रज़ा, अलमास फातिमा, नसरीन फातिमा, उन्हें नदी, इन सब की गवर्नमेंट नौकरियाँ लग जाए। मौला हुसैन आगे भी नौकरी करें दुनिया आखिरत में। मेरी प्यारी बहन सदफ फातिमा, मेरे प्यारे पापा और जितने मेरे मरहूमीन शौहदा सिद्दीकीन सालिहीन हैं, उन सब की तरफ से सलाम कबूल कीजिए। और मेरे प्यारे अब्बू और मेरे मामूजान और मेरी प्यारी दादा नानी नाना और मेरे प्यारी बहन को मौला हुसैन अपनी नौकरी दे दीजिएगा। वो इस दुनिया में नहीं, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पर वो आपका जिक्र किया करते थे। या इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम आपसे एक और दुआ मांगूंगी, आपकी माँ फातिमा तो ज़हरा का वास्ता देके मेरी वालदा को सेहत दीजिएगा, ज़िंदगी सलामती दीजिएगा और मेरे इल्म और अमल मार्फत में इजाफा कर दीजिए। मौला हमारे घरों से शैतान को ख़त्म कर दीजिए, हमारी रूहों से, हमारी जिस्मों से मौला
جتنی بیماریاں ہیں روحانی جسمانی وہ سب دور کر دیجیے مولا. حسین علیہ السلام آپ کے وجود مبارک کا الفاظ تھا مولا. ہمارے روحوں کو مولا پاکیزہ کر دیجیے, ہمارے ذہنوں کو اچھا کر دیجیے یا امام. ہماری مشکلات کو آسان کیجیے مولا. اب تو محرم بھی قریب ہے امام حسین علیہ السلام, آپ اپنی نوکری دیجیے گا اور مولا اسے خلوص کے ساتھ مولا اسے جب میں پڑھتی ہوں میرے بھائی پڑھتے ہیں آپ کا ذکر کرتے ہیں مولا, پوری دنیا میں آپ کا ذکر ہوتا ہے, اس خلوص کو سدا سلامت رہیں, ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام سے مربوط رہیں. خداوند متعال آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے. السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. کربلا میں آپ کی آواز موجود ہے, کربلا کی طرف رخ کر کے جھک کے عرض عقیدت اور سلام پیش کیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد. السلام علیکم یا ابا عبد الحسین. السلام علیکم علی ابن الحسین. السلام علیکم اولاد الحسین. السلام علیکم ابو الفضل العباس ابن امیر المومنین. السلام علیکم بی بی زینب سلام اللہ علیہ السلام. السلام علیکم بی فاطمہ الزہرا سید نساء العالمین. السلام علیکم بار امام 14 معصومین. خداوند آل محمد کے صدقے سے مولا السلام کو اپنی بارگاہ میں قبول عطا فرمائیں. پروردگار آل محمد کے صدقے سے جہاں جہاں مومن مومنات پریشان ہو اللہ ان کی پریشانی کو دور فرما. پروردگار اس کے طفیل میں ہماری بھی پریشانی کو دور فرما. نگانی فاس سے آنے والی بلاؤں سے بیماری سے محفوظ فرما. پروردگار دنیا کی خیر آخرت کی خیر عطا فرما. نگانی فاس سے نگانی بیماری سے محفوظ فرما. یا اللہ دنیا کا کوئی غم نہ دے سے غائم حسین کے مولا حسین کی زیارت کا شرف عطا فرما. آل محمد کے صدقے سے پنجتن پاک کے صدقے سے ہماری مصیبتیں دور فرما, پریشانی کو دور فرما. قائم آل محمد کے ظہور میں تعجیل عطا فرما. امام کی زیارت کا شرف عطا فرما. امام کے انصار میں عطا فرما. آل محمد کے صدقے سے پروردگار عالم عالم جو آپ کی ٹیم کام کر رہی ہے امام حسین چینل کی, اس کو ترقی عطا فرما. اس پروگرام کو وسیع عطا فرما. پروردگار عالم محمد کے صدقے سے قبلہ ہمارے لیے دعا کرنا مولا حسین کی بارگاہ میں جا کے جہاں جہاں مومنات پریشان ہو ہماری پریشانیاں ہوں دور کر دے. عالم محمد کے ہمارا سلام کو عرض کرنا قبول کر. سدا سلامت رہیں, ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام سے مربوط رہیں. خداوند متعال آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے. ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام سے مربوط رہیں. مولا کا توسل ہماری شامل حال ہو تو ہمیں کوئی پرواہ نہیں, کچھ بھی تبدیل ہو جائے, کچھ بھی آ جائے, دنیا کہیں کی کہیں ہو جائے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی آپ کی آواز کربلا میں موجود ہے. آپ نے توسلات جو کرنے مولا سے ڈائریکٹ توسل کیجیے. بسم اللہ. السلام علیکم بی بی پاک کی آل اولاد, بی بی فاطمہ سلام اللہ علیہ کی آل. میری سمجھ نہیں آتی میں کیا بولوں, آپ سب کچھ جانتے ہیں. آپ شہنشاہ ہیں, آپ دنیا کے ہمارے مالک ہیں, ہم آپ کا صدقہ کھاتے ہیں, ہمیں بھی مدد کریں. الہی الہی میں کربلا مولا آ جاؤں, بس میرے دل کی تڑپ مولا آپ جانتے ہیں. جتنے بھی دل معصوم ہیں ان کا صدقہ مجھے ملے. بی بی پاک زینب, بی بی سکینہ, مولا حسین, سب کا واسطہ. مولا آپ کی مشکلات حل فرمائیں. سدا آباد رہیں, ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام سے مربوط رہیں. خداوند متعال آپ کے گھر کی جو تکالیف ہیں انہیں حل فرمائے اور سدا آباد رہیں. توسل کرنے والے دوستان کالز کرتے ہیں, رابطہ کرتے ہیں, مولا سے ارتباط پیدا کرتے ہیں اور مولا سے اپنی خواہشات پیش کرتی ہیں. کرنی چاہیے مولا سے باتیں. السلام علیکم. صاحب مولا کو سلام پیش کریں. میرا بھائی حسیب کا پیپر ہے, وہ دعا کرنا پاپو پاس ہو جائیں. الہی آمین. اور میری ماموں ہے, میرے ماما کی جاب ہو جائے, ماموں کی. الہی آمین. مولا آپ کی دعائیں قبول فرمائیں. سدا آباد رہو. آپ کو مولا صحت دیں, تندرستی دیں. ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام سے مربوط رہیں اور اہل بیت علیہ السلام کے سائے تلے رہیں. خداوند متعال آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے.
मौला से रब्ता करने के बाद अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। करबला मौला में आपकी आवाज़ मौजूद है, मौला को सलाम पेश करें। सदा सलामत रहें, हमेशा अहले बैत अलैहिस्सलाम से मरबूत रहें। खुदावंद मुताला आपकी तौफीकात खैर में इजाफा फरमाए और अहले बैत अलैहिस्सलाम के साए तले रहें। जी, करबला मौला में आपकी आवाज़ मौजूद है, मौला से तवस्सुल फरमाइए। बिस्मिल्लाह। अस्सलामु अलैकुम। करबला मौला में आपकी आवाज़ मौजूद है, मौला से तवस्सुल फरमाइए। हेलो। करबला मौला में आपकी आवाज़ मौजूद है, मौला से तवस्सुल फरमाइए। करबला की तरफ रुख करके सलाम पेश कीजिए मौला को। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम या अबील्ला हुसैन। अस्सलाम वालेकुम या हुसैन इब्न अली। अस्सलाम वालेकुम या सौदा करबला। अस्सलाम वालेकुम या शहंशाह करबला। अस्सलाम वालेकुम या अबील्ला हुसैन। हेलो, वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। करबला में मौजूद है आपकी आवाज़, मौला को सलाम पेश कीजिए। जी अस्सलाम वालेकुम। शहदाए करबला मेरे घर में भी ताज़ियेदारी होती है, हम लोग रोज़ादार हैं, हमारे वहाँ की परेशानियाँ सब दूर हो जाए। मौला अपने बच्चों के सत्ते में इमाम साहब हमारे करम करिए। करबला वालों के सत्ते 72 शोहदा के सत्ते में सदा सलामत रहें, हमेशा अहले बैत अलैहिस्सलाम से मरबूत रहें। खुदावंद मुताला आपकी तौफीकात खैर में इजाफा फरमाए, हमेशा अहले बैत अलैहिस्सलाम से वाबस्ता रहें और अहले बैत अलैहिस्सलाम के साए तले रहें। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। मेरी एक दुआ है मौला से कि हमें भी एक बार, हम लोग अज़ादार हैं, हमारे यहाँ बहुत पुरानी अज़ादारी है, मुहर्रमदारी बहुत पुरानी है और हम लोग सब अहले बैत के चाहने वाले हैं। हम इंडिया से बोल रहे हैं, हमारा नाम अली साहब है। माशाअल्लाह। और हम मौला से यही कहना चाहते हैं कि एक बार हमें भी ज़ियारत में मौका दें। एक बार मेरे दिल में बहुत बचपन से तमन्ना है कि एक बार जो है हम खासकर हम ज़ियारत करना चाहते हैं। मेरे महल्ले के 2-3 लोग जा चुके हैं, लेकिन कुछ मजबूरियां हैं, कुछ हालात ऐसे हैं कि हम नहीं आ सकते हैं। मेरे पास पासपोर्ट भी है, लेकिन ऐसे हम रोज़ मौला से अपने कहते हैं, सोते टाइम कहते हैं, सुबह जब उठते हैं जो उनको सलाम करते हैं
اور اب کہتے ہیں اپنے یہاں جب ہمارے یہاں علم کھڑے ہوتے ہیں 3 محرم کو، تب کہتے ہیں ہر سال یہی دعا ہے میری، اور مولا نے میری بہت دعا سنی ہے۔ میرے یہاں کوئی اولاد نہیں تھی، مولا نے مجھ کو ایک لڑکی دی، ہم اس کا نام زہرا فاطمہ رکھا ہے 4 سال کے بعد۔ میں نے آپ کو بھی ریکارڈنگ بھیجی تھی کہ میرے یہاں ایک اولاد ہو جائے، اور مولا آپ کو مزید اولادیں دیں، مولا کو جلد کربلا آنا نصیب فرمائے، ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام سے مربوط رہیں، آمین آمین، آپ پر رحمت برکت نازل فرمائے، سدا آباد رہیں، اہل بیت علیہ السلام سے مربوط رہیں، ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام سے وابستہ رہیں۔ رفتہ رفتہ پروگرام اپنی آخری السلام علیکم۔ جی مولا سے توسل کریں، بسم اللہ۔ مولا میرا تیسر کل میرا اچھا ہو جائے اور میں یہ محبت جانا کربلا، الہی مولا آپ کی دعائیں قبول فرمائے، اور میں قبر جانا کربلا، مولا آپ کی دعائیں قبول فرمائے، سدا سلامت رہیں، مولا سے وابستہ رہیں، مولا آپ کو صحت دیں، تندرستی دیں، سدا آباد رہیں، ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام سے وابستہ رہیں، چاہنے والے دور بعید سے، قرب و جوار سے مولا سے وابستہ رہنا چاہتے ہیں۔ مولا چاہنے والے آپ سے وابستہ ہیں، آپ کا دیدار چاہتے ہیں، زیارت کرنا چاہتے ہیں۔ فاطمہ بطول صاحبہ نے فیس بک پر دعائیں لکھی، سیدہ انمول زہرا، تراب زیدی، پروفیسر نور فاطمہ، دعا علی، تفضل حسین، مہناز علی، سید اویس، ایم ڈی توصیف انصاری، سید سبحان، وقاص علی، مشتاق احمد میگرا، طوبہ زیدی، اور بھی بہت سارے دوستان نے دعاؤں کے لیے لکھا۔ مولا آپ سب کی دعائیں قبول فرمائے، ہمیشہ آباد رہیں۔ جن دوستان نے پروگرام میں شرکت فرمائی ان کا بھی شکریہ، جو نیکسٹ دعا کرنے چاہتے ہیں کل کا انشاءاللہ پروگرام آپ کی خدمت میں ہوگا۔ آئیے آج کے پروگرام کو مولا کے ظہور کی دعا سے تمام کریں۔ آئے مل کر دل کی اتھا گہرائیوں سے اللہم عجل ولیک الفرج۔